جنگل میں اتنی زور کی آواز گونجی کہ سارے جانور ڈر کر اپنے بیلوں اور پیڑوں کے پیچھے چھپ گئے۔ پیڑوں پر بیٹھے بندر چلانے لگے، ہرن بھاگنے لگے، پکشی گھبرا کر آسمان میں اڑ گئے۔ سب کو لگا کہ جنگل میں کوئی بڑا ہونے والا ہے، بڑا خطرہ آ گیا ہے۔ لیکن اصلی حیرانی تو تب ہوئی جب سب نے دیکھا کہ اس آواز کے پاس صرف ایک ننھا سا خرگوش کھڑا ہے۔ اس کا نام تھا چیکو۔ چیکو بہت چھوٹا تھا، اتنا چھوٹا کہ بڑے جانور اسے کبھی گمبھیرتا سے نہیں لیتے تھے، لیکن اس دن چیکو کے چہرے پر عجیب سا آتم وشواس تھا۔ تبھی جھاڑیوں کے پیچھے سے ایک زوردار دہاڑ سنائی دی۔ گھر جنگل کا راجا شیر باہر آیا۔ اس کی آنکھیں لال تھی اور وہ بہت غصے میں تھا۔ شیر بولا، کس نے میری نیند خراب کی ہے؟ آج میں اسے نہیں چھوڑوں گا۔ سارے جانور کانپنے لگے، لیکن چیکو خرگوش وہی کھڑا تھا۔ شیر نے اسے دیکھا اور زور سے ہنس پڑا۔ یہ چھوٹا سا خرگوش مجھے چنوتی دے گا؟ جنگل کے سارے جانور سوچ میں تھے کہ اب چیکو کی خیر نہیں، لیکن چیکو بالکل نہیں ڈرا۔ اس نے دھیرے سے کہا، شیر راجا، اصلی راجا وہ ہوتا ہے جو طاقت سے نہیں عقل سے جیتتا ہے۔ شیر کو غصہ آ گیا اور کہنے لگا، اگر تم اتنے ہی سمجھدار ہو تو مجھے ہرا کر دکھاؤ۔ چیکو نے ترنت کہا، ٹھیک ہے، لیکن مقابلہ آج نہیں، کل صبح ہوگا۔ شیر مان گیا۔ پورے جنگل میں خبر پھیل گئی کہ ایک چھوٹا سا خرگوش شیر سے مقابلہ کرنے والا ہے۔ رات بھر سارے جانور اسی بات پر چرچا کرتے رہے۔ صبح ہوتے ہی پورا جنگل اکٹھا ہو گیا۔ شیر زور سے دہاڑا، چلو خرگوش، مقابلہ شروع کرو۔ چیکو بولا، راجا جی، پہلے آپ کو اپنا اصلی دشمن دیکھنا ہوگا۔ وہ شیر کو جنگل کے بیچ میں بنے ایک گہرے کنویں کے پاس لے گیا۔ چیکو نے کنویں کے اندر جھانک کر کہا، دیکھیے، یہی ہے وہ دوسرا شیر جو خود کو جنگل کا راجا سمجھتا ہے۔ شیر غصے میں کنویں کے اندر جھانکا۔ پانی میں اسے اپنی ہی پرچھائی دکھائی دی۔ اسے لگا کہ سچ میں کوئی دوسرا شہر ہے۔ شیر زور سے دہاڑا۔ کنویں کے اندر سے وہی دہاڑ واپس گونجی۔ اب شیر کو پورا یقین ہو گیا کہ اندر کوئی دوسرا شیر ہے۔ غصے میں اس نے زور سے چھلانگ لگا دی۔ دھڑام! شیر سیدھے کنویں کے پانی میں گر گیا۔ سارے جانور دنگ رہ گئے۔ کچھ پل کے لیے جنگل بالکل شانت ہو گیا۔ پھر اچانک چاروں طرف خوشی کی آوازیں گونجنے لگی۔ چیکو جیت گیا۔ بندر تالی بجانے لگے، ہرن خوشی سے اچھلنے لگی، پکشی آسمان میں گول گول اڑنے لگے۔ ایک چھوٹا سا خرگوش اپنی عقل سے جنگل کے سب سے طاقتور جانور کو ہرا چکا تھا۔ اسی دن کے بعد سے جنگل میں سب نے ایک بات سیکھ لی، طاقت سے بڑا ہمیشہ دماغ ہوتا ہے، اور ننھا چیکو جنگل کا سب سے سمجھدار ہیرو بن گیا۔